अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ज़ालिका बिअन्नल्लाह लम यकु मुग़य्यिरन नेमतन अनअमहा अला क़ौमिन हत्ता युग़य्यिरू मा बि अनफुसिहिम। अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाते हैं, ज़ालिका ये इसलिए, जैसा कि इससे पहले आयत में हमने पढ़ा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने पहली कौमों को उनके गुनाहों की वजह से हलाक कर दिया। तो अब अल्लाह ताला फरमाते हैं, ज़ालिका ये इसलिए, बी अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला, लम यकु नहीं है, मुग़य्यिरन बदलने वाला, नेमतन किसी नेमत को, अन अमहा जो उसने अनाम की हो, अन अमहा जो उस अल्लाह ने अनाम की हो, अला कौमिन किसी कौम पर, हत्ता यहाँ तक के युग़य्यिरू वो बदल डाले, माँ भी अनफुसिहिम जो इनके दिलों में है, यानी माँ से मुराद कि अपने दिलों के ख्यालात बदल डाले, यानी अपने दिलों की हालत को बदल डाले। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला किसी भी कौम से किसी नेमत को नहीं छीनता जो उसने अदा की हो, हत्ता यहाँ तक कि वो अपने ही दिलों के हालात को बदल डाले, फिर अल्लाह ताला उससे नेमत को छीन लेता है। व अन्नल्लाह और बेशक अल्लाह ताला समीउन सुनने वाला है, अलीमुन जानने वाला है। यानी इसका मतलब ये है कि जब तक कोई के कौम कुफराने नेमत करके, यानी अल्लाह ताला की नेमतों पर नाशुक्री ना करे, यहाँ तक कि वो अल्लाह ताला के अवामिर व नवाही से इराज़ करके अपने हालात को न बदले, अल्लाह ताला कभी भी अपनी नेमतों को नहीं छीनता। मतलब ये है कि अल्लाह ताला गुनाहों की वजह से अपनी नेमतों को छीन लेता है। अगर हमें अल्लाह ताला की नेमतों का हकदार बनना है तो हमें गुनाहों से बचना चाहिए। यानी आजकल कौम की तब्दीली का भी यही मतलब है, यानी कौम के हालात तब्दील हो सकते हैं अगर वो गुनाहों को छोड़ दे और अताते इलाही का रास्ता अख्तियार कर ले। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला किसी भी नेमत को उस वक़्त तक नहीं छीनते जब तक कि वो कौम या फिर लोग अल्लाह ताला की नाशुक्री न करने लग जाए। यानी जब वो अल्लाह ताला की नाशुक्री करने लग जाते हैं, अपने गुनाहों पर डटे रहते हैं, तो अल्लाह ताला उस कौम से अपनी नेमतों को छीन लेते हैं। कदाबी आले फ़िरौना, कदाबी उनकी आदत आले फ़िरौना आले फ़िरौन की तरह है, यानी मुशरिकीन की आदत कदाबी आले फ़िरौना आले फ़िरौन के आदत की तरह, वल्लज़ीना और उन लोगों की तरह, मिन क़ब्लिहिम जो इनसे पहले थे, कज़बू जुटलाया उन्होंने बि आयाति रब्बिहिम अपने रब की आयात को, बि आयाति आयात को रब्बिहिम अपने रब की, फ़अहलकनाहुम बस हमने हलाक कर दिया उनको। फ़अहलकना में ना जो है इसका मैनी हम, यानी मुतकल्लम का सिगा, फ़अहलकनाहुम बस हमने हलाक कर दिया हम उनको, बिज़ुनूबिहिम उनके गुनाहों की वजह से, व अगरकना और हमने गर्क कर दिया अला फ़िरौना अले फ़िरौन को, वकुल्लुन कानू ज़ालिमीन वकुल्लुन और ये तमाम के तमाम, यानी आले फ़िरौन और पहली कौमें जिन्होंने अल्लाह ताला को जटलाया। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वकुल्लुन ये तमाम की तमाम कौमें कानू थी ज़ालिमीना ज़ालिम। अल्लाह ताला फरमाती है कि हमने आले फ़िरौन को गर्क किया या फिर बाकी कौमों को अजाब दिया इस वजह से कि वो गुनहगार थे। फ़अहलकनाहुम बिज़ुनूबिहिम, अल्लाह ताला फरमाती है कि हमने उनको गुनाहों की वजह से हलाक कर दिया। बेशक हम जालिम नहीं थे, बल्कि उन्होंने ही अपनी जानों पर जुल्म किया, यानी गुनाह करके, अल्लाह की नाफरमानी करके। वकुल्लुन कानू ज़ालिमीन, यानी वह तमाम की तमाम कौमें जालिम थी। इन्ना बेशक शर्रत दवाबी, शर्रा बदतरीन अदवाबी चलने फिरने वाले, इंदल्लाही अल्लाह के नज़दीक, अल्लाज़ीना वो लोग हैं काफरू जिन्होंने कुफर किया, फ़ाहुम पस वो ला युमिनून नहीं ईमान लाते। दवाबी का मतलब है चलने फिरने वाला।
دوابی کا لفظ عام طور پر انسانوں اور جانوروں دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی زمین پر چلنے پھرنے والے، لیکن یہ زیادہ تر لفظ جانوروں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ جانوروں کی طرح ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جانوروں میں سے بھی جو بدترین جانور ہیں یہ کافر لوگ جو ہیں ان کی طرح ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے کافر لوگوں کی مثال بدترین جانوروں جیسی دی ہے۔ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، اس لیے کہ وہ ایمان نہیں لاتے۔ الَّذِينَ، وہ لوگ عَاهَدتَّ مِنْهُمْ، عَاهَدتَّ آپ نے عہد کیا، منہم ان سے، ثم پھر، ینقضون وہ توڑ دیتے ہیں، عہدہم اپنے عہد کو، وفی کل مرتین ہر مرتبہ، کل مرتین ہر مرتبہ، یعنی جب بھی وہ عہد کرتے ہیں اپنے عہد کو توڑ دیتے ہیں، وہم اور وہ لا یتقون نہیں ڈرتے، یعنی اللہ سے ذرا برابر بھی نہیں ڈرتے، یعنی اس کے انجام سے ذرا برابر بھی نہیں ڈرتے۔ یعنی یہ کافر لوگ جو ہیں یہ ہر بار اپنے وعدے کو توڑ دیتے ہیں، پھر اس کے انجام سے بھی نہیں ڈرتے، یعنی پھر ان کے دل میں ذرا بھی خوف نہیں ہوتا اللہ کا، یعنی اپنے وعدے توڑنے کی وجہ سے۔ بعض لوگوں نے اس سے مراد یعنی ینقضون عہدہم سے مراد یہودیوں کے قبیلے بنو قریظہ کو لیا ہے، یعنی اس بنو قریظہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وعدہ کیا تھا کہ وہ کافروں کی کبھی بھی مدد نہیں کریں گے، لیکن انہوں نے اپنے وعدے کی پاسداری نہ کی، تو اس سے مراد انہوں نے یہودیوں کے قبیلے بنو قریظہ کو لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب بھی وہ وعدہ کرتے ہیں اپنے وعدے کو توڑ دیتے ہیں۔ فائما، پس اگر، تَسْقَفَنَّهُمْ پائے آپ ان کو، ہم سے مراد وہ لوگ جو وعدہ توڑتے ہیں، فائما پس اگر، تَسْقَفَنَّهُمْ پائے آپ ان کو، فی الحربی جنگ میں، فشرد بہم پس بگا دے آپ ان لوگوں کو، فشرد پس بگا دے بہم ان لوگوں کو، شرد بہم کا مطلب ہے کہ مار مار کر ان لوگوں کو بگانا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پس بگا دے آپ ان لوگوں کو، من خلفہم، من وہ لوگ، خلفہم جو ان کے پیچھے ہیں، لعلہم شاید کہ وہ یذکرون نصیحت حاصل کریں، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ ان کو مار مار کر بگائیں تاکہ جو اس سے پیچھے لوگ ہیں وہ اس سے نصیحت حاصل کر لیں، یعنی وہ ڈرے اور کبھی بھی آپ کی طرف نہ آئیں، اور وہ دل میں یہ سوچے کہ ہمارا انجام بھی ان کی طرح ہی ہوگا۔ فشرد بہم پس بگا دے آپ ان کو، من خلفہم جو ان کے پیچھے ہوں، لعلہم شاید وہ یذکرون نصیحت حاصل کرے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فائما پس اگر، تخافن آپ کو ڈر ہو، من قومن کسی قوم کی، خیانتن خیانت کا، فامبز علیہم فامبز پس پھینک دے، علیہم ان کی طرف، یعنی جو بھی وعدہ ہو آپس میں، اس سے مراد یہ ہے فامبز علیہم تو پھینک دے ان کی طرف وعدے کو، علی سوائن برابری پر، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ، لا یحب الخائنین لا یحب نہیں پسند کرتا، الخائنین خیانت کرنے والوں کو، علی سوائن کا مطلب ہے برابری پر، یعنی پھر آپ ان کو واضح الفاظ میں کہہ دے کہ آئندہ سے تمہارے اور ہمارے درمیان کوئی عہد نہیں ہوگا، تاکہ ہر کوئی اپنی حفاظت کا خود ذمہ دار ہو، یعنی ایسا نہ ہو کہ دونوں میں سے ایک قوم یعنی غلطی میں مغالطے میں ہی مارے جائے، یعنی ان کو اس بات کی خبر ہی نہ ہو۔ اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فامبز علیہم علی سوائن کہ آپ عہد کو برابری پر پھینک دے، یعنی ان کے منہ پر دے مارے اور ان کو خبردار کر دے کہ آئندہ سے تمہارے اور ہمارے درمیان کوئی عہد نہیں ہوگا، یعنی اس قوم سے جس کی طرف سے خیانت کا ڈر ہو، یعنی جس قوم کی طرف سے یہ ڈر ہو کہ وہ اپنے وعدے کو توڑ دیں گی۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ، لا یحب الخائنین نہیں پسند کرتا خیانت کرنے والوں کو، یعنی اگر یہ وعدے توڑنے کی پہل مسلمانوں کی طرف سے ہو تو یہ خیانت ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ خیانت کرنے والے کو پسند نہیں کرتا، یعنی اگر کسی قوم سے خیانت کا ڈر ہو تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ بھی وعدے کو ان کی طرف پھینک دیں، یعنی وعدے کو ختم کر دیں، پھر آپ ان کو خبردار کر دیں
کہ آئندہ سے تمہارے اور ہمارے درمیان کوئی عہد نہیں ہوگا۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر یہ پہل مسلمان کریں گے تو یہ خیانت ہوگی، یعنی پھر مسلمانوں کی طرف سے خیانت ہوگی، اور اللہ تعالیٰ خیانت کرنے والے کو بالکل بھی پسند نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔